अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात है, मार्च की 13 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। अमेरिका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत और दुनिया भर से अहम खबरें आज के बुलेटिन में शामिल हैं। पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान में मुसाफिर ट्रेन पर 2 रोज कबल होने वाले हमले और यरगमालियों की बाजियाबी के बाद जाए वक़ुआ से कम 25 लाशें मच मुंतकिल कर दी गई हैं। जाफर एक्सप्रेस हमले में होने वाली हलाकतों से मुताल्लिक फौज ने बुध की शब जारी एक सरकारी बयान में कहा था कि वाकई में 21 यरगमाली हलाक हुए, जबकि रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान 4 एहलकार और 33 अस्करियत पसंद मारे गए। फौज के तर्जुमान इदारे ISPR ने हमला आवरों के खिलाफ बयान में ऑपरेशन मुकम्मल करने का ऐलान भी किया था। कलदम बलोच अस्करियत पसंद तंजीम बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने ट्रेन के हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। एक रोज कबल पाकिस्तानी फौज के शोबे ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल ने बलूचिस्तान ट्रेन ऑपरेशन के मुकम्मल होने का दावा करते हुए कलदम बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी से मुंसलिक जंगजुओं को भारत और अफगानिस्तान से ताउन और मदद मिलने का इल्जाम लगाया था। अफगानिस्तान में बरसर इख्तिदार तालिबान की वजारत खारजा के तर्जुमान अब्दुल कहार बल्खी ने जुमेरात के रोज दारुल हुकूमत काबुल से जारी करदा बयान में बलूचिस्तान रेल पर हमले और मुसाफिरों के अगवा के लिए लगाए गए इल्जामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि हम पाकिस्तानी फौज के तर्जुमान की तरफ से सूबे बलूचिस्तान में मुसाफिर ट्रेन पर हमले को अफगानिस्तान से जोड़ने के बेबुनियाद इल्जामात को दो टोक अल्फाज में मुस्तरद करते हैं और पाकिस्तानी हुक्काम पर जोर देते हैं कि वो इस तरह के गैर जिम्मेदाराना तबसरों के बजाय अपनी सलामती और अंदरूनी मसाइल के हल पर तवज्जो दें। बलोच हिज़्ब इख्तिलाफ से मुंसलिक बलोच तंजीम के किसी रुकन की अफगानिस्तान में मौजूदगी नहीं है और न ही उनका कभी अमारत इस्लामिया से कोई ताल्लुक रहा है। तफसीली रिपोर्ट के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। भारत की सबसे बड़ी 2 टेलीकॉम कंपनियों रिलायंस जियो और भारतीय एयरटेल ने अमरीकी ताजिर इलॉन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स के साथ अलहदा मुआहदे किए हैं, जिसका मकसद भारत में स्पेस एक्स के स्टारलिंक की सैटेलाइट इंटरनेट खिदमात फराहम करना है। स्टारलिंक के भारत आने से 2 रोज दूर दराज इलाकों में भी हाई स्पीड इंटरनेट खिदमात आसानी से फराहम हो जाएंगी, ताहम अभी उसमें वक्त लगेगा। स्पेस एक्स को भारत में स्टारलिंक की खिदमात मुहैया करने के सिलसिले में भारतीय हुकूमत की इजाजत दरकार है। स्पेस एक्स की सदर और COO ने टेलीकॉम शोबे में दोनों कंपनियों की कारकर्दगी को सराहा है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उम्मीद जाहिर की है कि अमेरिकी मुज़ाकरातकार यूक्रेन और रूस के दरमियान जंगबंदी का मुआहदा कराने में कामयाब हो जाएंगे। साथ ही हुक्काम का कहना है कि अमेरिका चाहता है कि रूस गैर मशरूत तौर पर लड़ाई रोकने पर आमादा हो जाए। रूस के हुकूमती मरकज क्रेमलिन ने कहा है कि उसे जंगबंदी की इन तजावीज़ का तफसीलात का इंतजार है, जिन पर रवां हफ्ते अमेरिका और यूक्रेन के दरमियान सऊदी अरब में बातचीत के बाद इत्तेफाक हुआ था। ताहम रूस ने 3 बरस से जारी जंग रोकने का इंदिया नहीं दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने यूक्रेन में अमन के हुसूल के लिए अमरीकी कोशिशों का खैर मकदम किया है। गुतरेस ने न्यूयॉर्क में सहाफियों से बातें करते हुए कहा कि जंगबंदी वाकई एक मुस्बत कदम है और उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि इससे देरपा अमन की राह हमवार होगी। तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान ने रूस के साथ 30 रोजा जंगबंदी पर यूक्रेन की रजामंदी का खैर मकदम किया है और कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि मॉस्को भी इस इक़दाम का मुस्बत जवाब देगा। पोलैंड के वज़ीर आज़म डोनाल्ड टस्क के साथ बात करते हुए
اردوان نے ترکی کی طرف سے مذاکرات کی میزبانی اور امن کی کوششوں میں تعاون کے لیے ترکی کے عزم کا اعادہ کیا۔ اردوان نے کہا کہ اگر اس پیش رفت کے نتیجے میں روس اور یوکرین مذاکرات کے لیے تیار ہوتے ہیں تو ترکی مذاکرات کی میزبانی اور منصفانہ اور دیرپا امن کے قیام کے لیے ہر طرح کے تعاون کے لیے تیار ہے۔ ٹسک نے صحافیوں کو بتایا کہ ترکی، پولینڈ، امریکہ اور یوکرین کا واحد مقصد قیام امن ہے۔ فرانس کے وزیر دفاع سیباستیان لیکورنو نے بدھ کو کہا کہ تقریباً 15 ممالک نے یوکرین کے لیے حتمی سیکیورٹی فورس پر بات چیت کے عمل کو آگے بڑھانے میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ پیرس میں ایک نیوز کانفرنس میں وزیر دفاع نے ان ملکوں کا نام نہیں لیا، لیکن زور دیتے ہوئے کہا کہ بات چیت ابتدائی مراحل میں ہے اور پیچیدہ نوعیت کی ہے۔ یورپ اور دنیا بھر کے 30 سے زائد ممالک کے فوجی سربراہان اور دیگر نمائندے پیرس میں جمع ہوئے تاکہ یوکرین میں فورس کے ممکنہ لاہے عمل کے بارے میں بات چیت کی جائے۔ اگر روس اور یوکرین فریق جنگ بندی پر رضامند ہو جائیں تو اس فورس کا مقصد یوکرین میں آئندہ روسی جارحیت کو روکنا ہوگا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو G7 وزرائے خارجہ کے اجلاس میں شرکت کے لیے بدھ کی شام کینیڈا میں کیوبک کے قریب ایک تفریحی مقام پر پہنچے ہیں۔ وہ ایک ایسے وقت وہاں پہنچے ہیں جب دونوں ملکوں کے درمیان تناؤ میں اضافہ ہوا ہے۔ روبیو نے صحافیوں کے سوالوں کا جواب دیتے ہوئے شمالی امریکہ کی فضائی حدود اور یوکرین کے ساتھ ساتھ امریکہ اور کینیڈا کے درمیان تعاون کے شعبوں کے بارے میں بات کی۔ 7 بڑی جمہوریتوں برطانیہ، کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی، جاپان اور امریکہ کے وزرائے خارجہ کا یہ اجلاس صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جنوری میں اقتدار سنبھالنے کے بعد پہلا اجلاس ہے۔ اس وقت امریکہ اور کینیڈا کے درمیان محصولات میں اضافے پر تجارتی تنازع زوروں پر ہے۔ 9 ماہ سے خلا میں پھنسے 2 امریکی خلابازوں کو واپسی کے لیے کچھ دن مزید انتظار کرنا پڑے گا۔ اسپیس ایکس نے بدھ کے روز اپنے خلائی مشن کے لیے راکٹ لانچ کو تکنیکی وجوہات کی بنا پر مؤخر کر دیا۔ امریکی خلائی ادارے ناسا کا کہنا ہے کہ امریکی خلاباز اس وقت تک واپس نہیں آ سکتے جب تک کہ نیا عملہ ان کی جگہ لینے کے لیے خلائی اسٹیشن پر نہیں پہنچتا۔ ناسا کے مطابق اگلی لانچ جمعے کی شام ممکن ہو سکتی ہے، جس کے بعد خلابازوں سنی ولیمز اور بچ ویلمور کی واپسی ممکن ہو سکے گی۔ دنیا بھر میں بسنے والی ہندو برادری اپنا مذہبی تہوار ہولی منا رہی ہے۔ رنگوں کا یہ تہوار ہر سال موسم سرما کے اختتام اور موسم بہار کے آغاز پر منایا جاتا ہے۔ رواں برس 13 اور 14 مارچ کو ہولی منائی جا رہی ہے۔ ایک دوسرے پر رنگ پھینکنا اور اس تہوار کی خوشیوں کا اہم جزو ہے، جبکہ دوست، احباب اور رشتہ دار اس موقع پر دعوتوں کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ بھارتی شہر ورنداون میں بدھ کے روز رنگوں کے تہوار ہولی کے موقع پر سفید لباس میں ملبوس بیوائیں ایک دوسرے پر پنکھڑیاں اور پاؤڈر رنگ ڈالتی رہیں۔ بھارت کے روایتی ہندو معاشرے میں جو خواتین اپنے شوہروں کو کھو دیتی ہیں انہیں بدقسمت سمجھا جاتا ہے اور انہیں سماجی امتیاز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ورنداون کو بھارت کا ایک مقدس شہر سمجھا جاتا ہے اور متعدد بیوہ عورتوں کی توجہ کا مرکز ہے، کیونکہ انہیں وہاں غیر سرکاری تنظیموں NGOs سے مدد حاصل ہو سکتی ہے۔ جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات کو مغربی نصف کرۂ ارض میں مکمل چاند گرہن سے چاند چمکتے ہوئے سرخ گولے کی مانند دکھائی دے گا۔ رات کی تاریکی میں آسمان پر تیرتے اور چمکتے ہوئے اس سرخ گولے کا نظارہ شمالی اور جنوبی امریکہ میں ہی کیا جا سکے گا، تاہم اس کی کچھ جھلک براعظم افریقہ اور یورپ کے کچھ حصوں میں بھی نظر آئے گی۔ مکمل چاند گرہن کا نظارہ سن 2022 میں ہوا تھا۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو آپ کے لیے براہ راست پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور
پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے فرداً فرداً مشکور ہیں۔ اپنی ان محبتوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر بے نظیر صمد اور ان کے معاون ملک امید اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔